معروف اینکر پرسن اور ایم این اے عامر لیاقت حسین کو سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ عامر لیاقت حسین کی نماز جنازہ عبداللہ شاہ غازی مزار میں ادا کی گئی اور ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی نماز جنازہ ان کے بیٹے احمد نے پڑھائی۔ نماز جنازہ میں عامر لیاقت کے چاہنے والوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ عامر لیاقت حسین کو عبداللہ شاہ غازی مزار کے احاطے میں سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ معروف اینکر اور ایم این اے عامر لیاقت حسین کو سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔